بسم الله الرحمن الرحيم وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام للإمام الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. قال رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، وعن ابي بكره، یہی سے ہے نا، وعن ابي بكره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا جاءه امر يسره خر ساجدا لله رواه الخمسه الا النسائي. یہ باب جو تھا آپ لوگوں نے دیکھا تھا، باب سجود السهو بغيره، سجود السہو اور اس کے علاوہ سجود، یعنی سجدہ سہو، سجدہ تلاوت اور سجدہ شکر، ان تینوں کا بیان. تو سجدہ سہو گزر گیا، سجدہ تلاوت بھی ہو گیا. آج جو حدیثیں ہیں اس باب میں وہ سب سجدہ شکر کی ہے. سجدہ شکر کیا ہے؟ کسی خوشی کی خبر، کوئی خوشی کی خبر، کسی کے صحت کی، کہیں فتح کی، ایسی خبر جو انسان کو خوش کر دینے والی ہو، اگر ایسی خبر آئے تو انسان کو، اگر دو رکعت نماز نہیں پڑھنے کا ٹائم نہیں کرنا چاہتا تو فوراً اپنی پیشانی کو ٹیک کر کے سجدے میں گر جائے اور اپنے رب کا کہ حمد کرے. سب سے بڑا شکر کیا ہے؟ حدیث میں رأس الشکر الحمدللہ، الحمدللہ سے بڑا شکر کوئی نہیں ہوتا. الحمدللہ رأس الشکر، اس لیے کیا کرے گا وہ سجدے، اسی کو کہا جائے سجدے شکر. اور اگر دو رکعت نماز پڑھے تو شکرانے کی دو رکعت نماز ہو جائے گی اور سجدے شکر اس میں آ ہی جائے گا، لیکن اگر نہیں تو فوراً پیشانی کو زمین پر ٹیک دے، جتنی دیر تک چاہے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتا رہے، یہ سجدہ شکر. سب سے پہلی حدیث وعن ابی بکرہ، تھا ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کانا اذا جاءه امر يسره، نبی علیہ السلام کا دستور تھا جب بھی آپ پر کوئی خبر آتی، آپ کے پاس ایسی خبر جو خوش کر دینے والی تھی، ایسی خبر جو آپ کو خوش کر دینے والی کوئی خوشخبری اور بشارت ہوتی تو خر ساجدا للہ، نبی علیہ السلام فوراً خبر سنتے ہی سجدے میں گر جاتے ہیں. یہ ہے سجدے شکر. اس سے سجدے شکر کا ثبوت مل گیا، چونکہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں نہیں نہیں کہاں شکرانے کی نماز، شکرانے کا سجدہ کہاں ہے؟ تو شکرانے کا سجدہ اور نماز ہے، نبی علیہ السلام کا دستور تھا. حدیث بسند صحیح منقول ہے کہ جب آپ کو کوئی خبر ملتی تو فوراً آپ سجدے میں چلے جاتے تھے. یہ ایک بات. اس حدیث کو خمسہ نے روایت کیا ہے مگر نسائی، یعنی امام نسائی کے علاوہ تینوں سنن، ابو داؤد، ترمذی، ابن ماجہ اور مسند احمد بن حنبل کی حدیث ہے.
وعن عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ, حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ سجد النبی صلی اللہ علیہ وسلم فاطال السجود, نبی علیہ السلام سجدے میں گئے اور بہت لمبا سجدہ کیا, بہت دیر تک سجدے میں پڑے رہے. ثم رفع راسہ, بڑے انتظار کے بعد آپ نے اپنا سر مبارک اٹھایا سجدے سے اور پھر فرمایا ان جبرائیل اتانی, لوگو جبرائیل ہمارے پاس آئے تھے, فبشرنی, اور ہم کو بشارت سنائی. جبرائیل امین آئے اور ہمیں بشارت سنائی. فسجدت للہ شکرن, تو ہم نے سجدہ کیا اللہ تعالی کے لیے شکر گزاری کے لیے. بالکل یہ حدیث میں نص ہے کہ واقعی سجدے شکر کرنا مسنون عمل ہے اور سنت ہے, کرنا چاہیے. اس حدیث کو روایت کیا احمد نے اور صحیح کہا اس کو امام حاکم نے. یہ حدیث بھی صحیح ہے, مختلف طرق سے ثابت ہے. انسان کو چاہیے کہ ایسا موقع آئے تو سجدہ شکر کرے. خوشی کیا تھی؟ خوشی کیا تھی؟ خوشی یہ تھی, اس کی تفصیل دوسری روایتوں میں آئی ہے کہ نبی علیہ السلام لوگوں کے ساتھ بیٹھے تھے, جبرائیل امین آپ کے پاس آئے اور جبرائیل امین نے آپ کو بشارت سنایا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ پر جو ایک مرتبہ درود پڑھے گا صلی اللہ علیہ اشرن, اللہ اس پر 10 مرتبہ درود پڑھیں گے. بہت بڑی خوشخبری تھی آپ کے لیے بھی اور آپ کے امتیوں کے لیے بھی. فسجدت للہ شکرن, جب یہ بشارت لے کر کے جبرائیل امین ہمارے پاس آئے تو اپنے رب کا شکر ادا کرنے کے لیے سجدے میں چلے گئے. واقعی یہ کون کرے گا؟ جو نمازی ہوگا وہی کرے گا, اور جو بے نمازی ہوگا, جو فرض نماز پڑھتا وہ کیا شکر ادا کرے گا؟ دیکھو نمازی کتنی خیر و برکت سے مالا مال ہوتا ہے. فسجدت شکرا للہ, میں نے اللہ تعالی کے لیے سجدہ کیا. کس لیے؟ اللہ تعالی کا شکر بجا لانے کے لیے, شکر ادا کرنے کے لیے. تیسری حدیث سے براء ابن عازب, ابھی کبھی آئی نہیں تھی, چلو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ ایک قریشی صحابی ہیں, مہاجر ہیں, اور مکہ مکرمہ میں مالدار ترین لوگوں میں تھے. عبد الرحمن بن عوف ہجرت کرنے لگے کلمہ پڑھنے کے بعد, سابقون الاولون میں سے ہیں. جب ہجرت کر کے آنے لگے تو مکے کے لوگوں نے روک لیا, کہا کہ دیکھو یہ اپنا کاروبار جو دکان کرتے تھے یہ سب ہم لوگوں کے پیسے سے تمہارا بزنس چلتا تھا, اس لیے دکان کو تم نہ بیچ سکتے ہو نہ کہیں لے جا سکتے ہو, چھوڑنا پڑے گا. چھوڑ دیا. مکان کے بارے میں یہی کہا, اور جب نکلے آنے کے لیے تو گھیراؤ کر لیا, کہا کہ دیکھو تم جو مال لے کر کے جا رہے ہو وہ بھی کہاں کا کمایا ہوا ہے؟ ہمارے یہاں کا. وہ بھی انہوں نے ظالموں رکھوا لیا. ہجرت کر کے میں مدینہ طیبہ آئے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک دستور تھا اللہ تعالی کے حکم سے کہ جب بھی کوئی ہجرت کر کے
آتا تھا ہجرت کر کے آتا تھا مکے سے یا اور کہیں سے, تو نبی علیہ السلام مدینے کے انصار کسی انصاری سے اس کو کیا کر دیتے تھے, جوڑ دیتے تھے, بھائی بھائی بنا دیتے تھے, اور کہتے تمہارا بھائی ہے. تو اب وہ جو مدینے کا انصاری بھائی رہتے, اس کو اپنے سگے بھائی کی طرح اپنے گھر میں رکھنا, کھلانا پلانا, سارے معاملات کرتے تھے. حضرت سعد بن ابی وقاص عبد الرحمن بن عوف کو بھی ایک انصاری صحابی کے حوالے کر دیا گیا, انصاری صحابی کے کر دیا گیا. انصاری صحابی نے کہا دیکھو آپ میری بھائی ہیں, یہ میری دو بیویاں ہیں, ان میں سے جو پسند کرو اس کو ہم طلاق دے دیں گے, عدت گزارنے کے بعد تم شادی کر لو, تم اپنا گھر آباد کرو. کہا جزاک اللہ خیرن, آپ مجھے ضرورت نہیں, آپ یہ قربانی نہ دیں. پھر انہوں نے کہا کہ یہ میری اتنی بڑی جائیداد مدینے میں اتنی پراپرٹی ہے, اس کو دو حصوں میں تقسیم کر دیں, جس حصے کو آپ چاہیں آپ لے لیں, باقی آدھا کوئی قربانی دے گا, کون قربانی دے گا, یہ بس صحابہ کرام ہی کا دل تھا, یہ قربانی دے سکتے تھے, نہیں آپ لے جائیں, آپ اپنی جائیداد پراپرٹی گھر سب کچھ رکھیں, بس ایسا کریں کہ صبح جب ہو تو ہمیں مدینے کی مارکیٹ دکھا دیجیے گا, بس کہ مدینے میں بازار کہاں لگتا ہے, یہی ہمیں چاہیے اور کچھ نہیں چاہیے, بس بازار دکھا دیں. صبح اٹھے, ان کے بھائی نے جن کو اللہ رسول نے بنایا تھا دیکھا, دیکھا یہ مارکیٹ ہے, چلے گئے, کسی سے سامان لیا, کیوں خریدنا تو تھا نہیں, کہا بھائی دیکھو میرے پاس کچھ نہیں ہے, میں ہجرت کر کے آیا ہوں, یہ کہ آپ کا میں لے کے بھاگوں گا نہیں, آپ مجھ کو اگر میرے اوپر بھروسہ ہو تم کو تو اطمینان رکھو اور مجھے سامان دو, میں بیچ کر کے تمہاری قیمت شام تک لوٹا دوں گا, جو منافع ہوگا وہ میرا ہوگا. راجہ آدمی دین کے خاطر یہ حالت پریشان, یہ دین کے لیے قربانی تھی, فوری طور پر راضی ہو گیا بیچارہ, اس کا بھی دل بھائی کیا کیا صبح لے رہا ہے شام تک واپس لوٹا دے گا. گئے سامان لیے بیچا, منافع ملا, منافع پاکٹ میں رکھا اور اصل مال لوٹا دیا. پھر لیا کسی اور سے, مجھے اس طرح شام تک وہ کام کرتے رہے. اللہ اکبر, یہ مولانا ابوالکلام آزاد اللہ ان کو جزائے خیر دے, بڑی عجیب سی بات کہتے ہیں, کہتے ہیں قرآن ایک ایسی کتاب ہے اس میں نبی کی بھی سیرت ہے, نبی کی بھی سیرت اور نبی کے صحابہ کی بھی سیرت ہے, اور آج دنیا میں اس کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے. دیکھا آپ نے کتنی بڑی بات کہہ رہے ہیں, لوگ صرف سیرت کو قصے کہانیوں کا مجموعہ سمجھتے ہیں, سمجھ گیا نا, کبھی کوئی یہ نہیں پیچھے پلٹ کے دیکھتا کہ جس قرآن نے نبی کتنی تعریف کی ہے, رحمت للعالمین بنایا, ذکر للعالمین قرآن دیا, اللہ اکبر, بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتنا, سب کچھ کیا. اس نبی کی سیرت کا پہلو اور اخلاق کا کوئی مسلمان قرآن میں ڈھونڈتا ہی نہیں. ہاں یہ بڑی بہت علم والا آدمی تھا. پھر انہوں نے قصہ نقل کیا, کہتے ہیں کہ جب علامہ شبلی نعمانی سیرت النبی لکھنے لگے, ہے نا کافی زخیم جلدوں میں, 8-9 جلدوں میں سیرت النبی, بلکہ سب سے زخیم کتاب ہے, وہ لکھ رہے تھے, دلی میں ہماری ملاقات ہوئی, ہم کو دکھایا,
تو میں نے مولانا شبلی نعمانی کو کہا کہ آپ لکھیں لیکن اپنی سیرت کا ایک حصہ آپ صرف نبی قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ نے نبی کی کیا سیرت اور کیا اخلاق کردار کیا بیان کیا ہے قرآن, یعنی ایک حصہ اس کا بھی رکھیں تاکہ دنیا بھی دیکھے کہ ہاں کہ نبی کی سیرت کہاں موجود ہے, قرآن پاک کے اندر. اور بڑی رغبت دلائی. لیکن کہتے ہیں شبلی نعمانی وہ بڑی زیادہ شکوک شبہات میں مبتلا تھے, انہیں کیا تو لیکن ایک چیز وہ نہیں لکھے. تو مولانا ابوالکلام آزاد کہتے ہیں, واللہ مجھے بڑی حیرت ہوئی ان کی دون علم پر, کہتے ہیں کہ قرآن کے اندر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ایک بہت بڑا پہلو ہے, اور پھر نبی علیہ السلام کی سیرت کے ساتھ ساتھ صحابہ کی بھی سیرت اور کردار اور گفتار اور اخلاق کا بہت بڑا حصہ موجود ہے. میں بڑی حیرت میں رہتا تھا, لیکن پھر میں نے سوچا کہ واقعی ڈھونڈنا چاہیے, واقعی ہے اسی بار. کیوں بھائی, آج آپ سمجھ رہے ہیں نا, یہ بڑی علمی بات, بڑی کمال کی بات آزاد صاحب نے کہی. کہتے ہیں میں نے اس پر غور کیا تو میں نے دیکھا کہ واقعی بات تو بالکل بجا ہے. مولانا ابوالکلام آزاد تو لکھ کے چلے گئے اور ان کا منشی جو تھا مرتب کر دیا, لیکن بات تو بڑی معقول ہے. کیوں بھائی, آج کسی دنیا میں کسی بھی انسان نامی گرامی کی آپ سیرت نگاری کرنے لگے, اس پر کچھ لکھنے لگیں, تو صرف وہیں تک بات محدود نہیں ہوتی, بلکہ دیکھا جاتا ہے کہ بھائی ان کے استاد کون تھے, کن سے پڑھا ہوا, کیا خیال ہے. اگر صرف اس کی حالت بیان کرتے تو لوگ کہیں گے بھائی یہ کیا, پتہ ہی نہیں کہ کہاں پڑھے تھے استاد کا نام. پھر انسان کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہوتا ہے کہ بھائی ہاں ان سے کتنے لوگوں نے پڑھا, کون وہ نے جو فائدہ اٹھایا, اس کے بڑے بڑے شاگردوں کا تذکرہ ہوتا ہے, یہی ہوتا ہے نا. تو واقعی اب قرآن میں دیکھا جائے کہ جب اللہ تعالیٰ نے نبی کی سیرت بیان کی تو نبی نے علم کس سے لیا, اس کی بھی تو تذکرہ ہونا چاہیے نا. پورے قرآن پاک, آپ کو جادوگر کہا گیا, رومی ایک غلام تھا وہ بڑے قصے کہانیاں بیان کرتا تھا, تو مکے کے لوگوں نے کہا بھائی جو پیش کرتا ہے قرآن نہیں, وہ رومی بڑے نبیوں کے قصے بیان کرتا ہے, وہ رومی ان کے پاس بیٹھتا ہے, ان کا استاد ہے, اس سے پڑھتے ہیں, عربی میں ترجمہ کر کے کہتے ہیں ہمارے اوپر کیا نازل ہوا ہے قرآن. اللہ ہوا, قرآن پاک نے اس کی تردید کی. تو لے دے کر کے پوری کائنات میں اگر کہا جائے تو نبی کے استاد یا تو نبی نے اللہ سے لیا اور یا جبرائیل امین ہو گئے بات نا. اب بات شاگردوں کی آئے تو لازمی چیز ہے, اب کسی کی سیرت آپ لکھیں گے تو کہنا تو پڑے گا بھائی کہ ہاں آپ نے جو پڑھا, تعلیم حاصل کی, ٹھیک ہے, آپ سے کس نے فائدہ اٹھایا. تو صحابی کرام کا تذکرہ جب تک نہ ہو نبی کی سیرت مکمل نہیں ہو سکتی. تو یقیناً محمد الرسول اللہ, کتنے واقعات ایسے واللہ ان لوگوں کے اللہ نے قرآن پاک کے اندر بیان کیا. تو انہوں نے کیا کیا, عبد الرحمن بن عوف سے بات چلی تھی کہ گئے بیچے, لیا مال, بیچا, فائدہ جیب میں رکھا, گئے وقف کیا, پھر اور خریدا. اب اگر اتنا اکٹھا ہو گیا تو خود مال خریدے خود بیچے تو راسل مال بھی اپنا اور منافع بھی اپنا. الحمدللہ مارکیٹ بند ہوئی, آنے لگے تو کسی پر بوجھ کیوں بنے, کسی بھی کیوں بوجھ بنے. یہی کیا کمے کو مہاجر بھائی ہم کو, انصاری بھائی ہمیں اپنے گھر میں رکھا, اتنی قربانی دے رہا تھا تو میں کیوں بیٹھ کر کھاؤں. آنے لگے تو کچھ نہ کچھ سامان بھی ضرورت کھانے پینے کے خرید کر کے لائے اور اپنے انصاری بھائی کا یہ نہ کرو, یہ کیا ہے,
یہ میں نے کچھ منافع کمایا اس سے کچھ خرید کر کے لے کے آئے گھر کے, اللہ اکبر, یہ عبد الرحمان بن عوف. پھر صبح نکل گئے نماز پڑھنے کے لیے مسجد آئے, باقی کہاں رہے وہ بازار میں. بڑا عیب ہے کہ انسان بیٹھ کر کے کھائے, سمجھے نا, بلکہ یہ بیٹھ کر کے کھانے کی عادت اتنی بری ہے کہ واللہ ماں باپ بھی نہیں پسند کرتے. کیا خیال ہے, ماں باپ اولاد کی ہر حرکت پسند کرتے ہیں لیکن بیٹھ کر کے کھائے کوئی, کام دھندا نہ کرے, کوشش نہ کرے, کیا خیال ہے بھائی. تو پیاری محبوب ماں اور باپ بھی ایسے اولاد سے محبت نہیں کرتے, پسند نہیں کرتے, تو دوسرے کیا پسند کریں گے. گئے الحمدللہ, تین چار دن گزرے, ابھی تین ہی چار دن گزرے ہوئے تھے, تجارت میں کاروبار میں برکت دیکھیں, معاملہ اخلاص کا ہے, خودداری کا ہے, ہے نا, خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے, خودداری انسان کے اندر ہو. گئے الحمدللہ, ابھی چند دن گزرا تھا کہ ماشاءاللہ چلے جا رہے ہیں اور کپڑے پر کچھ زردی کچھ پیلا پن نظر آیا. سمجھے نا, یہ شادی کی علامت ہوتی, دلہن پیلا کپڑا پہنتی تھی, جیسے اپنے ہاں اب تو سنت سفید میں بدل گیا, ورنہ سرخ, ہاں سرخ کپڑا, سمجھ گئے نا. اور ہوتا کیا تھا پرانے زمانے میں, وہ کلر آتا تھا اس کو, ایک تو بڑا قیمتی ہو بھائی باہر کا, ورنہ عام طور پر ایک دیسی کلر ہوتا تھا, بازار سے پڑیا خریدے, پانی بھگوئے, گرم کر کے اس میں کپڑا ڈال دیں, کلر ہو گیا نا. تو وہ ایسا کپڑا ہوتا تھا پسینے میں کلر بدل پر آ جاتا تھا, کہا جاتا تھا کہتے عجیب سی بات ہے, کلر کی بات آئی. ماشاءاللہ اپنے یہاں کا ایک دستور تھا کہ آدمی کبھی شادی اپنے سے پسند نہیں کرتا, بہت بڑا عیب سمجھا جاتا تھا. آپ کے دادا تک, آپ کے والد تک بات رہی ہوگی, اگر کوئی لڑکا کہے کہ نہیں اپنے والد مجھے فنا لڑکی پسند ہے تو تھپڑ مار کے تو بڑا بے غیرت ہے, اپنے سے پسند کر رہا ہے, کیا خیال ہے. سب کے دادا تک والد تک تو یہی رہا, کیوں, ماں باپ جو پسند کر کے وہ لائے گی. تو کلر عبد الرحمان بن عوف کی بات ہے, کلر ماشاءاللہ ماں باپ کے بہت اچھی سے خوبصورت رنگ کھلا ہوا گورا شادی کر کے لائے بیچارے. اور گرمی, ہمارے ہاں شادی ہوتی تو خوب گرمی میں گھر میں پنکھے بھی نہیں ہوتے, تو وہ پنکھا ہوتا تھا ہاتھ والا, اور نقاب ضروری ہوتا تھا, وہی کالے کلر کا جو نقاب تھا وہ کچے کلر میں لگا ہوا دلہن کو پہنا دیے بیچاری کو. وہ دلہن بیچاری دلہن بنی, گاؤں کی عورتیں دیکھنے کی ہے, گرمی دلہن تیار کر کے بیٹھی ہوئی پسینہ پسینہ, اب باہر نکلنے لگی تو اس کے چہرے پر کیا ڈال دیا. اب سسرال پہنچتے پہنچتے اس کا کلر بدل گیا, کلر بدل گیا, سمجھ گئے نا. اب دلہا رات کو دیکھتا ہے تو میرے ماں باپ اتنی کالی دلہن لے کر, اب اس لال پیلا کیا بتائیں, اور بیچاری دلہن کو نہیں پتا کہ آخر یہ کیوں, دیکھنے والی عورتیں ہو رہی ہے کیسی بدشکل, اور آئینے وغیرہ کا انتظام نہیں ہوتا دیہات میں. اب دن میں بیچاری وہ دیکھی آئینے میں, اللہ, تو پتا چلا کہ جو کل سے میرا مذاق اڑایا جا رہا تھا وہ میرے کالے کپن پر ہوا. کیا تھا, برکے کا سارا کالا کلر کہاں گیا, وہ چہرے پر. بیچاری جلدی جلدی جا کر کے دھلی, چہرہ صاف ہوا تو پتا چلا کل والی دلہن نہیں, کوئی نئی دلہن آئی ہوئی. اللہ اکبر, ابھی ان بھائی ہم سے ملے اورنگ آباد, میں نے کہا جا کر تو ہنسنے لگے, کہیں نہیں پتا یہ حالت ہوتی تھی.
عبد الرحمن بن عوف مدینے کے دستور کے مطابق عورتیں کچھ اپنی زیب و زینت کے لیے کپڑے میں کچھ زردی پیلا پن ہوتا تھا. اب بیوی کے ساتھ رات گزارنے کی بنا پر ان کے کپڑوں میں بھی کچھ پیلا پن آ گیا. اب بڑے مزے سے دلہن گھر میں چھوڑ کر کے دو تین دن گزر گئے ہیں, اپنی مارکیٹ میں کاروبار کے لیے جا رہے ہیں. اللہ کے رسول نے دیکھا ان کے بدن پر, ان کے کپڑے پر زردی کہاں سے لگی, شادی کر لیا کیا؟ ہاں اللہ رسول نے بلایا ان کو, ادھر آؤ. تزوجتا, شادی کر لیا کیا؟ ہاں کیا یہ پیلا پن کہاں سے آ گیا؟ تزوجت تو یا رسول اللہ سلم نے شاد. اللہ اکبر, انسان اگر اپنے پیر پر کھڑا ہونا چاہے اخلاص للہیت کے ساتھ تو دیکھو اللہ, آج تو 20-20 سال گزر جاتے ہیں شادی کرنے کا پیسہ ہی نہیں اکٹھا ہوتا, وہ بھی پھر کیا کریں گے, کیا میرج لون نکال لون کیا کہتے ہیں بینک, میرج لون وہ لینا پڑے گا تب کہیں شادی کا خرچہ پورا ہوتا. اللہ اکبر, وہاں برکت سرا دیکھو سادگی, سمجھئے نا. شادی کر لیا, اللہ سے کیا ہوا؟ اللہ سے تزوج تو میں نے شادی کر لیا. اللہ, ہاں شادی کر لیے, لفظ کر لیا کب؟ آؤ 2-3 دن ہو گئے. ہم نے فرمایا ولیمہ تم نے کیا؟ اللہ رسول نہیں ولیمہ تو نہیں کیا. اللہ رسول فرمایا اولم ولو بشعتین, ولیمے کے بغیر کیسے تم شادی کر لیے؟ ولیمہ کرو ضروری ہے, ولو بشعتین گرچہ ایک بکری ہی ذبح کرو لیکن ولیمہ ضرور ہونا چاہیے. گئے بکری ذبح کیا اور ولیمہ کا اعلان کیا, لوگوں نے کھایا. اس سے 2-3 چیزیں بڑی اہم آئی سامنے. نمبر 1, شادی میں سادگی. اللہ اکبر, آپ تو شادی کر لیں اور اگر 2-4 رشتے دار کو بھول گئے دعوت دینا تو پھر آپ کی خیر نہیں ہے, پھر ان کبھی اب ادھر آپ کو اپنی دعوت کھانے کی امید نہیں رکھیے گا. ہاں یہاں مدینے میں شادی ہو رہی ہے, اللہ کے رسول وہیں موجود ہے لیکن نکاح بھی پڑھا لیا, شادی بھی ہو گئی, ولیمہ نبی علیہ السلام کو اطلاع نہیں ہوئی. سادگی دے رہے ہیں, کتنی سادگی کے ساتھ, اتنی سادگی کے ساتھ شادی. نمبر 2, ولیمہ. اللہ اولیم ولو بشاتین, بھائی بکری ہی ذبح صحیح, ذبح کر دو ولیمہ ہو جائے یہ سب. اور دوسرے, انسان اگر محنت کرے اور اللہ تعالی کے ساتھ اخلاص کے ساتھ معاملہ رکھے تو اللہ اس کو 2-3 دن میں بھی اتنی برکت دے دیتے ہیں بغیر کسی سہارا کے, صرف مارکیٹ میں محنت کرے تو اللہ تعالی اس کو کیا کر دیتے ہیں. چلو اب ان کے دھیرے دھیرے اللہ رب العالمین نے اب ان کی تجارت بڑھتی گئی بڑھتی گئی بڑھتی گئی, یہاں تک کہ مدینے میں صحابہ کرام کے اندر مالدار ترین لوگوں میں ان کا شمار ہونے لگا. مالدار کہا جاتا ہے مدینے میں اگر کسی کے پاس لوہے کے سونے کی سلے جو تھی تو ان کا گنام تھا سلے رہا کرتے سونے, بڑے تاجر. اللہ تعالی کی راہ میں صدقہ کرنا, خیرات کرنا, الحمدللہ کیا پوچھنا. جنگ احد میں ان کی زندگی کا جو سب سے ہیبتناک واقعہ پیش آیا وہ یہ کہ یہ بڑی محنتوں کے ساتھ اپنے والد کو لائے تھے, ہجرت کرائے, کلمہ پڑھائے, مسلمان بنائے, پکے سچے مومن بنے, کافی بوڑھے ہو گئے تھے, سارے بال سفید. لیکن جنگ احد میں جب پتہ چلا کہ کفار مکہ 3,000 کی فوج لے کر کے آئے ہوئے ہیں تو چاروں طرف سے لوگ جوش میں آئے, تلوار لے کے ٹوٹ پڑے. تو یہ ان کے والد اپنا او بھی بڑھاپے میں تلوار لیے اور لڑنے کے لیے جنگ میدان احد میں پہنچ گئے. نبی علیہ السلام نے مصلحتاً ان کے جذبات کی قدر کرتے واپس نہیں لوٹایا, لیکن وہ خیمے میں جو سامان رکھا گیا تھا اس کی نگرانی کے لیے تلوار دے کر کے اللہ کے رسول نے وہیں بیٹھا دیا, آپ یہیں بیٹھیں اور نگرانی کرے, کوئی خطرہ ہو تو آواز لگانا. بہرحال بیٹھے انتظار کر رہے تھے. جنگ احد جب شروع ہوئی
اور پہلے ہی حملے میں مسلمانوں نے اتنا زوردار حملہ کیا کہ کفار مکہ کے پیر اکھڑ گئے، ان میں بھگدڑ مچ گئی، میدان میں کھڑے ہونے کی طاقت نہیں، ایسا زوردار حملہ صحابہ کرام نے کیا، حالانکہ 700 تھے، کہاں 3000 اور کہاں 700، ایسا حملہ کیا کہ کفار مکہ میں بھگدڑ مچ گئی. نبی علیہ السلام نے لوگوں کو سے کہا تھا، دیکھو ہماری فتح ہو یا جیت، تم لوگ 50 تیر اندازوں کو اللہ کے رسول نے ایک جگہ مقرر کر دیا تھا، ٹیلا تھا، پیچھے سے دشمنوں کے آنے کا خطرہ تھا، تو نبی علیہ السلام نے 50 زبردست تیر اندازوں کو حکم دیا تھا آپ لوگ یہاں رہیں، پیچھے سے کفار حملہ نہ کر سکیں، اور خبردار یہاں سے کچھ بھی میدان جنگ میں ہو جائے لیکن تم لوگ یہاں سے ٹلنا نہیں، یہی تم کو رہنا ہے. اللہ اکبر. بلکہ آپ نے یہاں تک فرمایا تھا کہ دیکھو اگر تم دیکھو کہ اس وادی میں مسلمانوں کی لاشوں کو گدھ اور کوے نوچ رہے ہیں تو کھڑے ہو کے صبر کرنا لیکن اس مورچے سے ہٹنا نہیں. 50 تیر انداز تھے. نبی علیہ السلام ادھر سے بالکل مطمئن تھے کہ ادھر سے تو کوئی خطرہ ہے نہیں. کفار مکہ جب بھگے تو مسلمان سمجھے ایک جنگ ختم ہو گئی ہے اور اب تو کوئی رکنے والے نہیں. کفار مکہ جو سامان چھوڑ کے بھگے تھے، مسلمان مال غنیمت اکٹھا کرنے لگے، لوگ انہیں اسلحہ رکھ دیا، اور جو فوجیوں کی جو ترتیب ہوتی ہے سمجھ گئے نا، وہ سب ختم منتشر ہو گئی، تلواریں رکھ دیے، کچھ لوگ اپنے خیمے میں جا کے بیٹھے، کچھ لوگ آرام کر رہے ہیں، کچھ لوگ خوشی منا رہے ہیں، کچھ لوگ مال غنیمت لے رہے ہیں. کفار مکہ وہاں، اب وہ جو تیر انداز تھے ان میں سے کچھ لوگوں نے کہا کہ بھائی اب جنگ ختم ہو گئی چلو، لیکن جو امیر تھے انہوں نے بہت منع کیا، اللہ رسول نے منع کیا ہے. ان لوگوں نے کہا بھائی اللہ رسول نے منع کیا تھا جنگ ہو رہی ہو تب، یہاں تو جنگ ہی ختم ہو گئی، تو مال غنیمت اکٹھا، چلو ہم لوگ بھی کچھ مال غنیمت اکٹھا کر لیں گے، بہت منع کیا، لیکن 40 تیر انداز وہاں سے ہٹ گئے، باقی کتنے بچے سے؟ ادھر سے خالد ابن ولید جو کفار مکہ کے فوج کے سپہ سالار، اس میں بریگلی کیا کہتے ہیں، انہیں ٹولیاں ہوتی ہیں نا، جو تھے انہوں نے دیکھا کہ وہاں سے تیر انداز اکثر ختم ہو چلے گئے ہیں، باقی کتنے 10. اچھا موقع ہے، سارے مسلمان اس وقت منتشر ہو گئے ہیں، کوئی کھڑا ہے تو بلا اسلحے کے بالکل نہتھے ہیں اس وقت، کچھ لوگ خیمے میں آرام کر رہے ہیں، کچھ لوگ مال غنیمت اکٹھا، کچھ لوگ بیٹھ کے خوشی منا رہے ہیں، بہتر ہے کہ ادھر سے حملہ کرو. خالد بن ولید پیچھے سے جب آنے لگے ان تیر اندازوں نے مقابلہ کیا لیکن 10 تھے، جب تک ان میں سے ایک بھی زندہ رہا خالد بن ولید کو بڑھنے نہیں دیا. جب 10 شہید ہو گئے تو اب خالد بن ولید کو موقع ملا 2000 کی جنگجو کو، 200 جنگجو اپنے ساتھیوں کے لے کر کے آئے. اب مسلمان وادی میں ہیں، ادھر سے خالد بن ولید آ گئے، اور ادھر جو کفار مکہ بھگ رہے تھے خالد بن ولید نے للکارا اعلان کیا. اب بھگتے ہوئے کفار مکہ جو گئے تھے انہوں نے وہاں سے، اب دونوں طرف سے مسلمان بیچ میں، اور اس حالت میں مسلمان جو ہے وہ چونکہ لڑنے کے لیے تیار بھی نہیں تھے، اسلحے بھی ڈال دیا تھا، اور 10 مسلمان وہاں ہیں، 5 وہاں ہیں، تو اس میں تقریباً 70 مسلمان جو ہے وہ شہید کر دیے گئے. نبی علیہ السلام کو بھی زخم پہنچا، بڑی تکلیف ہوئی. یہ جب دوبارہ جنگ شروع ہوئی تو حضرت عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عبد الرحمن بن عوف کے والد تھے، وہ برداشت نہ کر سکے، وہ بھی تلوار لیے اور میدان میں آ گئے. مسلمانوں نے سمجھا کہ ہمارے آدمی، اگر عبد الرحمن بن عوف کو کہاں ہوں گے، خیمے پر ڈیوٹی لگائے ہوں گے، اور یہ کافر ہیں، مسلمانوں نے ان پر تلوار چلانا شروع کیا. یہ سوچ کر کے کیا ہے، دشمنوں کے آدمی ہیں.
اب وہ مقابلہ کر رہے ہیں بیچارے، کتنا مقابلہ کر. ادھر سے عبد الرحمن بن عوف نے دیکھا کہ میرے باپ ہی کو مسلمان، بڑے دور سے چلایا مسلمان ہو، میرے والد ہیں میرے والد ہیں. لیکن دور سے کون آواز سنتا. عبد الرحمن بن عوف کہتے ہیں میں اس وقت پہنچا جب میرے والد گر گئے تھے اور جان روح قبض ہو چکی تھی، مسلمانوں کے ہاتھوں غلطی سے شہید ہو گئے. بہت تکلیف ہوئی لیکن اللہ کے رسول نے سمجھایا اور معاملہ ہوا. اس طرح سے ان کے معاملات رہے. اور عبد الرحمن بن عوف کا یہ مقام و مرتبہ، اللہ اکبر. ایک موقع پر حضرت اللہ کے رسول نے جب بھی اعلان کیا، عثمان بن عفان اور عبد الرحمن بن عوف ہی یہ دونوں مالدار تھے. اللہ کے رسول کے اعلان پر سب سے بڑی جو رقم اور مال اللہ کے نام میں دیتے تو کون ہے؟ عبد الرحمن بن عوف، عثمان بن عفان. اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو قبول فرمائے. اور اسی لیے نبی علیہ السلام بڑی محبت کرتے رہے. ابو بکر صدیق، عمر، یہ لوگ بڑی عزت کرتے رہے. اور نتیجہ یہاں تک نکلا تھا کہ جب انتقال ہوا تو چار بیویاں تھیں، مویشی، اونٹ، پراپرٹی، ساری چیزیں علاوہ چھوڑ کر کے صرف کیش جو تھا، کیا کیش؟ درہم، کیش درہم، دینار. تو جو چار بیویوں کو تقسیم ہوا تھا، آٹھواں حصہ ملا تھا. کتنا؟ آٹھواں. آٹھویں میں کتنے حصے ہوئے؟ چار. تو کہتے ہیں کم سے کم 83,000 درہم ایک بیوی کو ملے تھے. کتنا دولت کہیے؟ 83,000 درہم ایک بیوی کو ملے تھے. الحمدللہ اللہ رب العالمین نے ان سے خدمات کی. ایک موقع عمر فاروق کہہ رہے تھے کہ بھائی تم لوگ بیٹھو، ذرا تمنا کرو، تم میں سے کس کی کیا تمنا ہے؟ ایک صاحب نے کہا میری تمنا تو یہ ہے کہ اتنا بڑا گھر ہے، اس گھر کو اللہ تعالیٰ سونے چاندی سے بھر کے ہم کو دے دیتا تو خوب اللہ تعالیٰ کے راہ میں خرچ کرتا. چلو بھائی، بڑی اچھی تمنا تھی نا. اچھا بھائی آپ تمنا کریں. امیر المومنین میں تو چاہتا ہوں، مال تو یہ مانگ لیا ہے، میں چاہتا ہوں ہمارے پاس اتنے مویشی ہو، اتنا اونٹ ہو کہ کبھی اعلان ہو جہاد کے لیے تو سارے مسلمانوں کو سواری بھیج دوں. چلو بھائی بہت اچھے، تم کرو. جب سب لوگوں نے اپنی تمنا ظاہر کر لی تو کہا تم مال کی تمنا، تم مویشی کی، تو فلاں کی. میری تمنا تو صرف یہ ہے کہ عبد الرحمن بن عوف جیسے ہمیں افراد مل جاتے تاکہ پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی اسلام ہے وہاں کا گورنر ایسے لوگوں کو ہم مقرر کر دیتے. صحیح ہے نا؟ یہ اس عبد الرحمن بن عوف، اللہ تعالی ہم سب کو ان کی سیرت پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور صحابہ کی سیرت کا ضرور خیال رکھیں. کتابیں جو بہت ساری کتابیں، حیات الصحابہ، سیر الانصار، سیرت المہاجرین، مختلف کتابیں صحابہ کرام کے حالات کو ضرور پڑھیں اور مطالعہ کریں. پھر طبقات ابن سعد کا ترجمہ پاکستان سے بہت پہلے چھپا ہوا ہے، اگر اس کا بھی مطالعہ کریں تو طبقات ابن سعد میں سارے صحابہ کرام کا ترجمہ آ جائے گا. لیکن مطالعہ ضرور کریں تاکہ صحابہ کے متعلق کچھ حالات معلوم رہے. چلو. وعن البراء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعث علیاً، نبی علیہ السلام نے علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کا گورنر بنا کے بھیجا تھا. کدھر بھیجا تھا؟ یمن. یمن ہمیشہ سنیوں کا ملک تھا، شیعوں کو کوئی چانس نہیں تھا. زیدی پیدا ہو گئے تھے لیکن وہ بھی زیدی جو ہے وہ
اہل سنت والجماعت کے بالکل قریب تھے. خمینی نے بدر الدین نامی حوثی بدبخت کو بلایا اور امت مسلمہ کو شیعہ بنانے کے لیے اس نے تربیت دی خمینی خبیث نے, اور بدر الدین خبیث شیعہ بنا, صفوی بنا, اور جانے کے بعد اس نے محنت کی اور ظالموں نے مدد کیا, جس کی بنا پر سنیوں کو بے دریغ قتل کیا گیا. سمجھئے نا, سنیوں کو قتل کیا گیا اور مسجدیں جلائی گئیں, مدرسے اڑا دیے گئے. طلبہ جو پڑھنے کے لیے آئے تھے 7,000 کے قریب طلبہ تھے دارالحدیث کے اندر, کتنے طلبہ کو جانور جیسے ذبح کرتے ہیں, اسیوں نے ان کو کیا کیا, ذبح کیا. اس وقت دنیا کا کوئی انسان نہیں کہتا تھا یمن میں بڑا ظلم ہو رہا ہے, اور جب ظالموں کی پٹائی شروع ہوئی تب دنیا کہے نہیں سعودیہ بڑا ظلم کر رہا ہے. آخر یہ ان پر ظلم کیوں ہو رہا ہے؟ ظلم ہو رہا ہے کہ بدلہ لیا جا رہا ہے, سنی ملک کو شیعہ ملک میں تبدیل کیا جائے, اور سنیوں کو جانوروں کی طرح قتل کیا جائے, اور سارا اسلحہ ایران بھیجے. اور پھر اس وقت پوری دنیا کہتے نہیں بہت اچھا کام کر رہا ہے, بہت اچھا کام کر رہا ہے. اور اب جب اللہ تعالیٰ نے نقشہ بدلا, انہیں حوثیوں کی پٹائی شروع ہوئی تو لوگ شکراتے نہیں, مسلمان مسلمان نہیں, مسلمان کافر کو مار رہا ہے, مسلمان ابوبکر عمر کو گالی دینے والوں کو مار رہا ہے, مسلمان مسلمان کو نہیں مار رہا ہے, بلکہ مسلمان کس کو مار رہا ہے؟ بے دین الحاد ابوبکر عمر کو گالی دینے والوں کو مار رہا ہے. الحمدللہ معاملہ صاف ہو گیا. دعا کریں جو بچی دم اٹکی رہ گئی وہ بھی اللہ تعالی ختم کر دو, ان قریب ختم ہو جائے گی. سمجھے نا, یہ کبھی اس قوم سے خوشدنی نہیں, یہ اسلام کے دشمن ہیں. ایک غیر مسلم تو آپ کو زندہ رہنا پسند کرتا ہے, سنی مذہب پر ہیں, لیکن یہ صفوی شیعہ جو ہیں یہ نہیں چاہتے کہ آپ کیا رہے سنی. اسی لیے دنیا ساری دنیا کے مسلمان اسرائیل کو دشمن سمجھتے ہیں, اور اسرائیل کو سب سے زیادہ جس نے پال رکھا ہے اور جس نے جگہ دے رکھی ہے کون ہے وہ؟ ایران. سمجھ گئے نا, 2,500 کمپنیاں صرف یہودیوں کی ہیں اس کے یہاں, 22 گرجے ہیں صرف ایک شہر کے اندر, اور پورے تہران کے اندر ایک سنی مسجد نہیں ہے. کچھ لوگوں کے یہاں تبادلہ ہوا, ایمریٹس ایئر لائن میں کام کر رہے تھے, وہ بیچارے رمضان کو وہاں پہنچے تو انہوں نے سوچا کہ عید کی نماز تراویح پڑھنے کے لیے ایک مکان کرائے پر لے لیا تھا جہاں ہمارے سنی مسلمان تراویح کی نماز پڑھ, پتا چلا دوسرے دن آ کر کے بلڈوزر کر ڈھا دیا گیا یہاں تراویح پڑھنے. اب سوچو ایک بابری مسجد ڈھائی جائے تو پوری دنیا کہتے ہیں غلط, اور سینکڑوں سنی مسجدوں کو ڈھا دیا دیتا ہے ایک خمینی کی امت, اس کو کوئی برا کہنے کے لیے تیار نہیں. کیوں؟ ہمارے یہاں بھی جتنے لوگ ان کے تائید میں ہیں صرف کرسی کے بھوکے ہیں, دین کے نہیں, بلکہ کس کے بھوکے ہیں؟ وہ کرسی کے. تو اس لیے میرے بھائی بات چلی تھی کہ اللہ کے رسول نے حضرت علی کو کہاں بھیجا؟ یمن بھیجا. معاذ ابن جبل گئے, ابو موسیٰ اشعری گئے, وہ سنی ملک ہے, اور انشاءاللہ قیامت تک سنی ہی ملک رہے گا. کبھی شیعہ خبیثوں کا ملک نہیں بنا تھا. ابو بکر عمر کو گالی دینے, عائشہ کو مرتد کہنے والوں کا کبھی وہ ملک نہیں تھا. یہ جس کو اسلامی انقلاب, شیعہ انقلاب کا نام کیا رکھا ہے مسلمانوں نے؟ پتہ نہیں کون سا اسلامی انقلاب ہوگا. ابو بکر عمر کو گالی دینا اسلامی انقلاب کہ شیطانی انقلاب ہوگا وہ؟ سمجھ گئے نا. تو اس لیے ہمارے ہاں بھی جھنڈا نکالا جاتا ہے, سب سے ایسا اسلام چاہیے جو ایران کے اندر ہے. شرم نہیں آتی اسلام ہو چاہتے ہو جو ابو بکر عمر کو گالی دینے والا اسلام ہو؟ تمہیں اپنا مذہب اچھا نہیں, اس پہ درود پڑھتے ہو؟ جب بھی آل رسول پر اصحاب رسول پر اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کی دعا بھیجتے ہو وہ تمہیں پسند نہیں ہے, گالیاں دینے والا پسند ہے. حضرت علی کو بھیجا, معاذ بن جبل کو بھیجا, اور ایک شروع سے لے کر کے آخر تک رہا سنی مذہب. تو اللہ اکبر, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں سے لکھا
کہ یا رسول اللہ یمن کے اکثر علاقے اسلام میں شامل ہو گئے, اکثر علاقے. جیسے لیٹر آپ پڑھے فلما قرأ رسول صلی اللہ علیہ وسلم الکتاب, اللہ کے رسول نے جیسے حضرت علی کا کتاب سے مراد لیٹر, جیسے کتاب پڑھی فخر ساجدن, اللہ کے رسول سجدہ کرتے ہوئے کہاں گر گئے؟ اللہ کے رسول شکر الہی ادا کرنے کے لیے کہاں کا چلے گئے؟ سجدے میں. یہ چل رہا. یہاں ایک بڑی طویل حدیث اور ہے, ٹائم کتنا بڑی اور عبرتناک بھی ہے, تو اس کو بھی تو یہاں نہیں ہے. سجدے تلاوت, سجدے شکر بخاری کی روایت سے بھی ثابت ہے. یہاں بخاری مسلم کوئی حوالہ نہیں آیا نا, وہاں ثابت ہے. وہ کیسے؟ جنگ تبوک کے موقع پر, اختصار, جنگ تبوک کے موقع پر تقریباً یہی جون کا مہینہ تھا, شدت کی گرمی اور کھجور پک گئے تھے. نبی علیہ السلام نے اعلان کیا, آپ کو پتا چلا کہ روم بہت بڑی فوج لے کر کے مدینے پر حملہ کرنا چاہتا ہے. نبی علیہ السلام نے چونکہ غزوہ جنگ خندق کے بعد اعلان کر دیا تھا اب ہم دشمنوں کو چانس نہیں دیں گے کہ مدینے پر چڑھائی کریں, اب انشاءاللہ ہم ان کے اوپر خود چڑھائی کریں گے. نبی علیہ السلام کو جب پتا چلا کہ روم شام کو اسلحہ دے کر کے تیار کر کے, چونکہ شام جو ہے اس وقت اسی قبضے میں تھا روم کے, بہت بڑی فوج لے کر کے حملہ کرنے کے لیے تیار ہے. نبی علیہ السلام تقریباً 30,000 کی فوج لے کے اعلان کیا. حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے, پہلی جنگ ہے جس میں آپ نے اشارے سے کام نہیں کیا, سرا دینا لوگوں روم سے لڑنا ہے, اعلان کیا. ہمیشہ جانا ادھر رہتا تو آپ کہاں اشارہ کرتے؟ کسی کو بتاتے نہیں تاکہ دشمن کو پتا نہ چلے. کعب ابن مالک کہتے ہیں لیکن جنگ تبوک کے موقع پر اللہ کے رسول نے فرمایا نہیں, اعلان کیا شام کی طرف چلنا ہے, روم مقابلے سے لڑنا ہے, ساری تیاری کرو, ساری لوگ مال دولت چندہ یہ سب اکٹھا کرنا, کیونکہ بہت بڑا بڑی لڑائی تھی. جانے لگے, دیکھتے دیکھتے تقریباً کتنے لوگ تیار ہو گئے؟ 30,000 کی فوج. چلو, تنگی بھی تھی پریشانی بھی تھی لیکن مسلمانوں کا جوش تھا. کچھ لوگ جو نہیں جانا چاہتے تھے, او اللہ کے رسول میری طبیعت بڑی خراب ہے, میں اجازت چاہتا ہوں کہ مجھ کو نہ لے جائیں, ہیلے بہانے. رسول کیا بتائیں, بالکل میں تیار تھا لیکن اچانک رات سے بیوی کی اتنی طبیعت خراب ہو گئی کہ پتہ نہیں زندہ رہے گا. خوب ہیلے بہانے کر کے لوگ چھٹی لیتے رہے. کعب ابن مالک کہتے میں نے کچھ نہیں کہا ہمارا لڑنے کا, اور میں نے ایک سواری تیار کر رکھے تھے, یہ اس پر بیٹھ کر کے جاؤں گا روم سے لڑنے کے لیے. کہتے ہیں یہ فصل بالکل تیار ہو رہی تھی تو میں نے سوچا ہماری سواری تو بڑی تیز ہے, ابھی اللہ کے رسول یہاں سے نکل رہے ہیں. دیکھو یہی ہے شیطان کیسے کیسے وسوسے میں لے رہا. کہتے ہیں میں سب سے اچھی سواری خرید کر رکھا تھا تیار, اب بڑا شوق تھا, لیکن جس دن نکلنا تھا اس دن ذہن بات آئی کہ لوگ جا رہے ہیں, ہم تو کل بھی نکلیں گے, دو دن میں تو پہنچ جائیں گے لڑنے کا, ابھی تو رک, یہ لوگ اب 30,000 کا ہے, کسی کو اس کے لیے رکنا ہے, کسی کو کھانے کے لیے رکنا ہے, کوئی تھکا ہے, سب کو لے کے چلیں گے نا, ہم تو پہنچ جائیں گے. اس لیے یہ فصل توڑ کر کے رکھ لیتے ہیں, پھر بچے اندر کر لیں گے, ہم اس کے بعد جائیں گے. آپ لوگ جانتے ہیں کہ خاص طور سے فصل جو ہوتی ہے اس کا بھی بڑا نازک مسئلہ ہوتا ہے, دو دن اگر تاخیر سے بیج ڈالیں تب بھی خراب, دو چار دن پہلے ڈالیں جب بھی گڑبڑ, پا
پکنے کے بعد اگر وقت پر توڑ نہ لے جب بھی خسارہ سارا ختم. تو انہوں نے سوچا یہ کھجور خراب ہو جائے گا, تو ایک دن میں چلے جائیں گے. چلے گئے, کھجور توڑا. اب توڑنے کے بعد ابھی ایسے بیوی بچے کیسے سکھائیں گے, ذرا دھوپ میں رکھ دو کھلیان میں سوکھ جائے پھر اندر ڈال کر کے آج نکلیں گے کل. ارے ابھی تو یہیں تک پہنچے, دبائیں گے ہیڑ لگائیں گے گھوڑے کو پہنچ جائیں گے. اچھا پہلے تو ذہن نفس نے یہ کہا, اور جب فارغ ہوئے نکلے جانے کے لیے تو لوگ اب کیا کر, دیکھو کیسے میں اب اگر گئے تو لوگ کیا کہیں گے. پہلے ضرورت اب حیا, ہاں اب حیا, کیا کہیں گے لوگ, کیا کہیں گے لوگ. ارے اس لیے ایسا کرو کہ اب جائیں گے تو کہیں گے اچھا بڑے مجاہد بنے, کیا کہتے ہیں انگلی کٹا کر شہیدوں میں نا, ساری دنیا سے فارغ ہوئے تو اب جہاد. تو پھر پیچھے ہو گئے, کہا دو تین دن یہ سوچتا رہا. لیکن پھر میں نے سوچا کہ چلو چلتے ہیں, جو بھی کچھ کہے گا سن لیں گے, لیکن اللہ کا رسول تو کچھ نہیں کہ بتا دوں گا. کہتے ہیں پھر سوچا, پھر ذہن میں بات آئی کہ بھائی کہیں ایسا نہ ہو کہ واقعی اللہ کا رسول ایک ہفتہ پہلے بھی ہم سے پہنچ گئے اور جنگ ختم ہو گئی تب کیا کریں گے. بڑے آگے کہتے ہیں واللہ میں مدینے میں نکلتا تو منافقوں اور معذورین اور جھوٹوں کے علاوہ کوئی ہمارے علاوہ نظر نہیں آتا تھا. میں بڑا پریشان ہوا کہ اللہ میں کیا کروں, اب جانا چاہتا ہوں لیکن پھر چلتے چلتے کئی روز گزر گئے تو اب یہ ہوا کہ اب تو واپس آتے ہوں گے اللہ کے رسول. اب کہتے ہیں ساری پریشانی ہے کہ اللہ میں نے یہ کیا کر ڈالا, کیا کر ڈالا, یہ بڑا پریشان, نہ رات کو نیند نہ کھانا ہضم, پریشان روتا کہ کاب تم نے کیا کر ڈالا, اب اللہ کے رسول آئیں گے تو کیا کہیں گے. کہتے ہیں ایک دن واقعی اعلان ہوا کہ اللہ کے رسول آ گئے, آ رہے ہیں. اب زمین پھٹ جائے تو اس میں گھس جائیں, لیکن نہیں اللہ کے رسول. اب لوگ کہنے لگے ایسے ایسے کچھ بتا دینا بہانہ کر دینا, لیکن میں سوچتا اگر میں جھوٹ بول دیا تو ہو سکتا اوپر والا میرے بارے میں وہی نادل کر دو, قیامت تک میں ذلیل ہوتا رہا ہوں. اتنا بڑا جھوٹا تک اللہ نے اس کے جھوٹ کو آسمان سے. کہتے ہیں یہ نبی علیہ السلام مدینے میں داخل ہوئے, میں لوگوں سے پوچھتا اللہ کے رسول نے ہم کو پوچھا تھا وہاں, تو ایک صاحب نے کہا کہ ہاں ایک دن اللہ نے فرمایا تھا این کعب ابن مالک, بھائی کعب کہاں گئے, بڑا اچھی تیاری کر رکھے تھے جنگ کے لیے, وہ کہاں گئے. ایک مرتبہ اللہ کے رسول سے ملنے کے لیے گیا تو اللہ نے فرمایا کعب کہاں رہ گئے تھے. تو میں سوچا کہ سیدھی سیدھی سچی بات بتا دو, اللہ کے رسول بالکل تیار تھا لیکن شیطان نے ایسا ایسا یہ میرے ساتھ پورا قصہ بیان کر دیا. اب لوگ ہم کو کہتے تم وہاں بے وقوف ہو, ارے کتنے لوگ جھوٹ بول کر کے نکل, تم ہر جگہ سچائی تھوڑی کام آتی, کہیں جھوٹ بھی کام لے. اللہ اکبر. کہتے ہیں بہت دوستوں نے ہمیں جاؤ بھی بہانہ کر دو, کہا نہیں نہیں ہم سچی بات کریں گے. بہرحال کہتے ہیں یہ سب ہو رہا تھا, سچی بات یہ سب کچھ ہو رہی تھی. اللہ رسول نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے جاؤ, کوئی فیصلہ اللہ رسول نے نہیں کیا, جاؤ. اب میں پتہ لگاتا اور کوئی ایسا ہے تو پتہ چلا دو آدمی اور ہیں, ہلال ابن امیہ اور مرارہ ابن ربی, اب تین ہو گئے. بہرحال کہتے ہیں کہ ابھی تھوڑی ہی دور گیا تھا, اتنے میں اللہ کے رسول نے ایک آدمی کو بھیجا, بھائی تمہارا بائیکاٹ کیا جاتا ہے, کوئی انسان نہ تم سے سلام کرے گا نہ کوئی تمہارے سلام کا جواب دے گا نہ تم سے کوئی بات کرے گا. کہتے ہیں بس. اب لوگ کہنے گئے پہلے کہہ رہا تھا جھوٹ, اللہ رسول کچھ بہانہ کر دو نا, لیکن کہتے ہیں میں بہانہ کرتا
تو اللہ کہیں وہی نادر کرتا میرا بند تب میں کیا کرتا. میں نے سچی بات بتا دی, کہتے ہیں کہ کوئی ہم سے بات نہیں کرتا تھا, اللہ کا رسول بھی نہیں. اور کہتے میں کوشش کرتا آج نماز اللہ کے رسول کے بعدوں میں بالکل پڑھوں, نماز پڑھتا اسے دیکھتا کہ اللہ رسول مجھ کو دیکھ رہے ہیں کہ نہیں دیکھ رہے ہیں, کچھ تو پتا چلے. کہتے ہیں کہ جب میں دیکھتا تو اللہ رسول سر نیچے کر لیتے, اور جب میں نیچے کر لیتا اللہ رسول ہم کو دیکھتے. اللہ کا رسول بھی محبت میں پریشان, لیکن اللہ کا حکم ہے بھائی کار. کہتے ہیں عجیب سا معاملہ یہ کہ ایسا میں اچھوت بن گیا پورے شہر کے اندر, کوئی ایک انسان ہم سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں. کہا ایک دن سب سے زیادہ ہمارا خاندان, ہمارا چچا داد بھائی جو تھا پوری دنیا کے اندر سب سے زیادہ میری اس سے دوستی تھی. کس سے؟ ابو قتادہ سے. کہتے ہیں ایک دن ایسے اکیلے ٹہلتا تھا مسجد میں, نماز پڑھیں, ہمارے دونوں ساتھی تو نماز نہیں آتے تھے, میں آتا تھا نماز پڑھنے کے لیے, لیکن اکیلا جس کو بھی دیکھتا نگاہ نیچے کرتا, کسی سے بھی سلام کرتا. کہتے ہیں ایک دن بہت تنگ آیا تو پتا چلا ہمارے بھائی ابو کا دادا, وہ تو ہمارا رشتے دار ہے اور بچپنے کا ہمارا دوست, اس کائنات میں اس سے زیادہ میں نے کسی سے محبت ہی نہیں کیا, چلو اس کے پاس چلتے ہیں, وہ تو بات کرے گا. کہتے ہیں پتا چلا گھر میں نہیں ہے, وہ ایک ان کا کھجور کا باغ تھا اور چاروں طرف سے انہوں نے احاطہ گھیر رکھا تھا. کہتے ہیں میں سوچا میں دروازہ پیٹوں گا, پوچھے گے کون تو جواب نہیں دے گا, تو کہتے ہیں اس لیے میں دروازہ نہیں کھٹکھٹایا. بھائی کا معاملہ تھا. کہتے ہیں میں چپ کے گیا, کسی بھی صورت سے چہار دیواری پہ چڑھا اور چڑھ کر کے پھر میں کود پڑا تاکہ بھائی کو انکار کرنے کا موقع نہ ملے. کہا بڑی امید میں گیا کہ آج یہ کوئی مسلمان نہیں ہے جو آ کر کے اللہ کے رسول کو بتائے کہ یہ دیکھیں آپ نے منع کیا تھا لیکن یہ اپنے بھائی سے بات کر رہے تھے, کون ابو قتادہ. کہتے ہیں اللہ بڑی امید لے کے گیا تھا کہ آج کم سے کم ایک بھائی تو سلام کا جواب دے گا. میں سلام کیا, منہ پھیر لیا, زندگی بھر کا دوست تھا لیکن بھائی نے جواب نہیں دیا, سلام کا جواب نہیں, نیچے کیا اور دور جا کے کھڑا ہو گیا. یہ اللہ کے رسول کے تعلق. کہتے ہیں مجھے بہت تکلیف ہوئی, رونے لگا کہ اللہ میں نے اتنا بڑا گناہ کر ڈالا کہ زندگی بھر کا یہ دوستی جو ہم یہ بھی جواب نہیں دے رہا. کہتے ہیں سلام کا جواب نہیں دیا, بات نہیں دیا کیا. میں سامنے سے گیا, میں نے کہا یا ابا قتادہ اتعلم انی احب اللہ ورسولہ. کہتے ہیں اب میں نے ایک سوال کیا کہ کم سے کم بات نہیں کر سلام کا جواب تو دے گا. اتعرف انی احب اللہ ورسولہ, ایمانداری سے بتاؤ تم جانتے ہو اس بات پر یقین رکھتے ہو کہ میں اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں. کہا بھائی خاموش تھا خاموش. میں نے کہا میں تجھے قسم دلاتا ہوں دوسری مرتبہ اللہ اس کے رسول محبت کرتا ہوں. کا قسم دلانے کے بعد بھائی بھی نے کوئی جواب نہ دیا. اللہ میں نے اتنا بڑا جرم, کہیں ایسی حالت میں موت آ گئی ہماری تو جنازہ کون پڑھے گا, جو سلام کا جواب نہیں دے رہا میری جنازہ کیا پڑھے گا. کہتے کھڑا رہا, پھر تیسری مرتبہ نے کوشش کی, گیا یا ابا قتادہ ان سے دو کا بلّہ میں اللہ کا حوالے دیتا ہوں, بتا تو اچھی طرح سے جانتا ہے نا کہ میں اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں. تیسری مرتبہ کہا اللہ و رسول عالم. اللہ اکبر, میں کچھ نہیں کہہ سکتا, تو اللہ سے محبت کرتا نہیں, اب تیرے دل میں کیا ہے؟ اللہ اس کے رسول سے پوچھ, میں نہیں جواب دے سکتا. کہا کہ بالکل مایوس ہو گیا, روتا ہوا پھر آیا, روتے روتے ڈھال ہو چکا تھا, اب اس سے کہہ بھی نہیں سکتا تھا بھائی جان اچھا دروازہ کھول دے, کچھ نہیں. آیا پھر دیوار پر چڑھا, دیوار سے کود کر کے پھر نیچے آیا. کہتے بس مدینے کی گلیوں میں گھومتا رہتا تھا. کہا اس طرح سے ایک عرصہ تقریباً یہ 50 دن گزرے ہیں, 50 دن کے بعد ان کی توبہ قبول ہوئی. اسی پر اکتفا کرتے ہیں.
کیونکہ ان کو جانا بھی ہے انشاءاللہ باقی ہم اگلے میں تکمیل کر دیں گے انشاءاللہ نہیں نہیں کوئی بات نہیں جاؤ تم کو جانا ہے کر لیں گے نا لمبا ہے دیکھو